بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید. معزز سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کے اندر ہم جانیں گے بکری کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو ارشادات. معزز سامعین و ناظرین، الفردوس بمعصور الخطاب میں حدیث درج ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بکری کی عزت کرو اور اس سے مٹی جھاڑو، کیونکہ وہ جنتی جانور ہے. الفردوس بمعصور الخطاب کی روایت ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بکری کی عزت کرو اور اس سے مٹی جھاڑو، کیونکہ وہ جنتی جانور ہے. دوسری روایت سیرت ابن حشام میں درج ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس نے بکریاں نہ چرائی ہوں. یعنی اللہ تعالیٰ کے ہر نبی نے بکریاں چرائی ہیں، بکریاں پالی ہیں، تو یہ ایسا شریف اور متبرک جانور ہے کہ اللہ تعالیٰ کے تمام انبیاء نے اس کو پالا ہے، اس کو چرایا ہے. اور دوسری روایت جو پہلے ہم نے بیان کی، اس میں فرمایا کہ یہ جنتی جانور ہے، اس کی عزت کرو اور اس سے مٹی جھاڑو.